टिक टॉकर लड़की के खावंद की गुमशुदगी का मामला सामने आता है। पता ये चलता है कि ये दोनों घूमने फिरने के लिए कहीं जाते हैं, उसके बाद उसका खावंद गायब हो जाता है। उसको अपनी एक सहेली से मिलने के बहाने मैं पत्तों की लेके आई और आते ही उसने अपने बेडरूम में बिठा के उसको पीछे से 2 फायर मारे। वहाँ से उसकी लाश उन्होंने एक स्टोर रूम में रखी, दोनों ने मिलके वहाँ पे उसको बोरी में बंद किया, सी दिया। आमना उसी वक्त बोरी में बंद करके वापस बस पे बैठ के लाहौर आ गई। अपने घर की बैक साइड पे खाली प्लाट था, उसमें उन्होंने गड्ढा खोदा। रात के तकरीबन 9 बजे बोरी उठा के गड्ढे में डाल दी। जो मोटरसाइकिल थी वो उन्होंने काट के, वो करीबी एक जोहड़ था गांव में, उस गांव में जोहड़ से हमने बरामद कर ली। काफ़ी तेज़ है लड़की आमना। वो अपने मोबाइल वगैरह यूज़ नहीं करती थी, अपने बच्चों के बारे में नहीं सोचा, अपने बारे में भी नहीं सोचा, और उसने ये भी नहीं सोचा कि इसके बाद मेरा ये काम जो है वो कहाँ तक छुप सकता है। अस्सलाम वालेकुम जी, नियो डिजिटल के साथ मैं हूं नुमान मकसूद। एक केस आता है पंजाब पुलिस के पास, लाहौर का शालीमार का इलाका है, जहां पर एक टिकटॉकर लड़की के खावंद की गुमशुदगी का मामला सामने आता है। और पता ये चलता है कि ये दोनों घूमने फिरने के लिए कहीं जाते हैं, उसके बाद उसका खावंद गायब हो जाता है, आमना नामी खातून का। और उसके बाद वो घर पहुंचती है। घर पहुंचने के बाद उसके ससुर जो हैं वो पूछते हैं उसके बारे में, तो कुछ पता नहीं चलता। कुछ ही दिन के बाद फिर एक वाक़या होता है जिसमें वो खातून भी पता चलता है कि अगवा हो गई है। दोनों दरख्वास्तें पुलिस के पास पहुंचती हैं और पुलिस के बाद, मकामी पुलिस के बाद, ये मामला आता है किडनैपिंग फॉर रैंसम यूनिट के पास और तफ्तीश पहुंचती है राय आतिफ साहब के पास, जो कि इंस्पेक्टर हैं इस केस के। और इन्होंने इस केस को कुछ इस तरह से सॉल्व किया कि बहुत सारे इंकशाफात सामने आए। वो इंकशाफात क्या थे वो आप खुद सुनेंगे, क्योंकि हमने जब इस मामले को जो पूछना शुरू किया तो इसमें बहुत सारी ऐसे उलझनें आ रही थी जिसको पुलिस ने बहुत मुश्किल से हल किया। सर, सबसे पहले शुक्रिया आपका कि आपने टाइम दिया। केस आया कैसे आपके पास और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन कैसे शुरू हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा चूँकि अगवा बरता वहाँ स्पेशल सेल है और कैप्टन लियाकत साहब हमारे कमांडर, वो अपने तौर पर, और चूँकि अफसरान बाला भी मॉनिटर करते रहते हैं ऐसे केसेस जो अगवा के केसेस होते हैं और उनमें कोई बाजियाबी नहीं होती, तो उस सिलसिले में हमें ये केस, इसका टास्क दिया गया था और फिर तफ्तीश हमारे पास आ गई। ये एक नौजवान था, 35-36 साल उम्र थी, फर्नीचर का काम करता था और ये जनवरी 2023 में अपने घर से काम के सिलसिले में निकलता है और शाम को वापस नहीं आता। उसकी बीवी दोपहर को उसके साथ जाती है, जो उसे वो बताती है कि मुझे वो ससुरा अपने मेके में उतार के वो घर से काम पे चला गया। शाम को वो वापस आ जाती है, उसका बाप पूछता है रात तक नहीं आते, तो वो कहती है कि मुझे नहीं पता, काम पे चला गया। वेरी नेक्स्ट डे वो उसका मुकदमा दर्ज हो जाता थाना शालीमार में, और वहाँ से थाना बागबानपुरा में उसका मुकदमा दर्ज हो जाता है। उसके बाद मुकामी पुलिस उसकी तफ्तीश करती है और तलाश करती है, लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता। 15 जनवरी को ये उस्मान गायब होता है और 5 मार्च को आमना, जो उसकी बीवी है, जिसके 2 बच्चे हैं उसमें से, और 5-6 साल से शादी शुदा है उसके साथ, और वो यंग है, 22-23 साल उसकी उम्र है, एज डिफरेंस है। कुछ वो सोशल मीडिया पे अपने टिकटॉक और इस किस्म के अकाउंट्स यूज़ करती है, तो उसका कोई थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग भी होती है खामन के साथ। 5 मार्च को वो भी गायब हो जाती है, ठीक है, तलाश करते करते। तो उसका मुकदमा थाना शालीमार में उसका वालिद दर्ज करवा देता है उसकी गुमशुदगी का, और वो उस्मान के वालिदैन पे शक को शुबा का इजहार करता है। ये दोनों तफ्तीशें लोकल पुलिस करती है, लेकिन उसमें कोई रिज़ल्ट नहीं निकलता। और वो काफ़ी तेज़ है लड़की आमना। वो अपने मोबाइल वगैरह यूज़ नहीं करती थी, ठीक है। उसने अपने मोबाइल वगैरह गायब किए हुए थे, कोई उसका डाटा, कोई उसकी सिम, कोई उसका राब्ता मिल नहीं रहा था, ठीक है। तो हमें ये मई में हमारे पास इन्वेस्टिगेशन आ जाती है। हमने उस पर काम शुरू किया और हमने उसकी जो पुराने राब्ते थे उन पे वर्किंग की, जो अवेलेबल रिकॉर्ड था उसका वो देखा, और उस उस्मान की मोमेंट देखी हमने। तो उसकी लास्ट जो मोमेंट थी वो मुल्तान रोड पे पत्तोगी के इलाके में थी, और आमना का भी तकरीबन पिछले साल अक्टूबर में तकरीबन 1 साल हो गया, एक दफ़ा वहाँ पे आना जाना हमें नज़र आया, तो हमें उससे थोड़ा सा शक पैदा हुआ कि शायद इस एरिए में इसका कोई लिंक ऐसा है या यहाँ पे कोई ऐसी बात हुई है।
تو ہم نے اس سائڈ پہ ورکنگ شروع کی ہم نے، اور کیپٹن صاحب نے ہمیں گائیڈ کیا، ہم نے ان سے کافی ہیلپ لی، انہوں نے ہمیں بہت زیادہ اس پہ بریف بھی کیا. ٹھیک ہے. وہاں پہ چونکہ یہ موبائل وغیرہ یوز نہیں کرتی تھی تو ہمیں وہاں پہ مینولی کافی کام کرنا پڑا، ہیومن انٹیلیجنس کا استعمال ہمیں وہاں پہ زیادہ کرنا پڑا. اور وہاں پہ اس ایریا میں جو نہریں تھیں، جو موٹر وے پہ ایکسیڈنٹس کی صورتحال تھی، ان کو بھی ہم نے سرچ کیا، جو اس امکان پہ کہ شاید کوئی وہاں پہ ڈیڈ باڈی ملی ہو یا ایسا، لیکن ایسی کوئی چیز ہمیں نہیں ملی. آمنہ کی، عثمان، ٹھیک ہے. نہ ہی عثمان کی اور نہ ہی آمنہ کا کوئی سراغ مل رہا تھا. لیکن وہاں پہ جو اس کا ایک گاؤں میں آخری لوکیشن تھی، اس کے ارد گرد ہمیں کافی ٹائم لگا. وہاں پہ ہم نے بھیس بدل کے بھی پھرتے رہے، آمنہ کے بارے میں پوچھا، تو وہاں پہ ہمیں یہ آمنہ کا سراغ مل گیا ہمیں. ہم نے اس کی ریکی کی ٹیموں نے. ٹھیک ہے. تو وہ چھپ کے رہ رہی تھی اپنے ایک دوست کے ساتھ، حسن رضا اس کا نام تھا، اور وہ ہم نے اس کا گھر ٹریس کیا، پھر اس کو ہم نے وہاں سے اریسٹ کر لیا. اور اس کا جو وہ دوست تھا اس کو بھی اریسٹ کر لیا. جب اس سے ہم نے اریسٹ کیا تو اس نے انکشاف کیا کہ میں نے 15 جنوری کو اس کو اپنی ایک سہیلی سے ملنے کے بہانے میں پتوں کی لے کے آئی تھی، عثمان کو، اپنے خامند کو. ٹھیک ہے. اور میں اسے کے ساتھ رہنا کو زیادہ پسند نہیں کرتی تھی. تو یہاں میں نے اسی حسن رضا جو دوست اس کا ہے، اس کے ساتھ پروگرام بنایا تھا کہ میں اس کو لے کے آؤں گی اور تم نے اس کو مار دینا. تو حسن کے گھر میں جب میں لے کے آئی تو موٹر سائیکل پہ ہم لوگ آئے 3 بجے شام کو. ٹھیک ہے. اور آتے ہی اس نے اپنے بیڈ روم میں بٹھا کے اس کو پیچھے سے 2 فائر مارے، جس سے وہ مر گیا. وہاں سے اس کی لاش انہوں نے ایک سٹور روم میں رکھی دونوں نے مل کے، اور وہاں پہ اس کو بوری میں بند کیا، سی دیا، اور خون وغیرہ صاف کر دیا کیونکہ گھر میں کوئی نہیں تھا اس وقت. اور آمنہ اسی وقت بوری میں بند کر کے واپس بس پہ بیٹھ کے لاہور آ گئی. اور لاہور میں آ کے اس نے گھر میں اپنے یہ کہا کہ وہ کام پہ گیا ہوا ہے تو مجھے نہیں پتا، جس پہ وہ اغوا کا مقدمہ درج ہو جاتا ہے. دونوں کو آپ نے اریسٹ کر لیا؟ دونوں کو ہم نے اریسٹ کر لیا. تو دونوں نے یہ بات، پھر وہ حسن رضا جو ملزم تھا اس نے ہمیں بتایا کہ جب وہ بوری میں بند کر کے میں نے آمنہ کو بٹھا دیا بس پہ، اور خود اپنے ایک کزن کے ساتھ مل کے وہاں سے اپنے گھر کی بیک سائڈ پہ خالی پلاٹ تھا، اس میں انہوں نے گڑھا کھودا رات کے تقریباً 9 بجے، اور گڑھے میں وہ بوری اٹھا کے اس گڑھے میں ڈال دی. تو ہم لوگ پھر اس کی بات کی ویریفیکیشن کرنے کے لیے پھر ہم لوگ فورنزک ٹیموں کے ساتھ، اپنے میڈیکل لیگل ٹیمز کے ساتھ ہم لوگ وہاں پہنچے، اور ہم نے وہاں پہ اس کی کھدائی کی. تو وہاں سے ہمیں، جہاں پہ ملزم نے نشاندہی کی تھی، وہاں سے ہمیں اس کی لاش مل گئی. اور وہ شناخت ہوگی، وہ اس کی حالت کوئی زیادہ خراب نہیں ہوئی تھی. وہ شناخت ہوگی، بعد میں ڈی این اے وغیرہ بھی اس کا میچ ہو گیا. اور اس کی جو موٹر سائیکل تھی وہ انہوں نے کاٹ کے، وہ قریبی ایک جوہڑ تھا گاؤں میں، اس گاؤں میں جوہڑ سے ہم نے برآمد کر لی. یعنی سب کچھ پلان اس نے کیا ہوا تھا کہ کیا لے کے جانا تھا ساتھ. اور اس نے اپنی والدہ اور والد کو، آمنہ نے اس کو کنویں کے 10 یا 12 دن بعد جو ہے وہ بتا دیا تھا کہ میں نے عثمان کو قتل کر دیا. جو اس جرم کی پاداش میں ان والدین، اس کے والدین کو بھی ہم نے اس مقدمہ میں چالان کر دیا. اس کیس میں سر دیکھیں، ایک حسن ہوا اور ایک آمنہ ہوئی، ایک اس کے والدین، اور ایک وہ جو دوست کزن تھا، کزن جو اس کا تھا حسن کا، اس کو بھی ہم نے جیل بھیجوا. تو ان بچوں کا کیا ہوا سر، جو بچے اس کے جو ہیں، چونکہ وہ کم عمر ہیں اور اس ایج میں قانونی طور پہ والدہ ہی اس کی، چونکہ والد تو ہے نہیں تو والدہ ہی ذمہ دار ہے، اس لیے وہ بچے بھی ابھی بعد میں وہاں پہ جیل میں اس کے ساتھ رہ رہے ہیں. ان بچوں کی زندگی بھی اب جیل میں بیچاروں کی گزرے گی. تو کتنے سال کے بچے ہیں سر دونوں؟ ایک بچی اس کی جو ہے وہ 5 سے 6 سال کی ہے، اور بیٹا جو ہے وہ 3 سال کا. اتنی نفرت کیوں سر؟ بچے بھی ہوئے شادی کے بعد، یا تو پہلے ہی مطلب اس طرح کا فیصلہ نفرت سے زیادہ وہاں مجھے جو جہالت کا زیادہ عنصر نظر آیا کہ اس نے مطلب بالکل اپنے بچوں کے بارے میں نہیں سوچا، اپنے بارے میں بھی نہیں سوچا، اور اس نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اس کے بعد میرا یہ کام جو ہے وہ کہاں تک چھپ سکتا ہے. تو آپ کو نہیں لگتا سر سوشل میڈیا کی وجہ سے بہت زیادہ وہ؟ جی ہاں، سوشل میڈیا جو ہے اس میں مختلف قسم کی چیزیں یوز ہو رہی ہیں جن کا آپ کو بیک گراؤنڈ کا نہیں پتا کہ وہ آپ کے مائنڈ میں کیا لے کے آ رہے ہیں، کس مقصد کے تحت وہ بنائے جا رہے ہیں. اس لیے ہم تو ایڈوائز کرتے ہیں بچوں کو
اپنے باقی عوام کو کہ سوشل میڈیا کا استعمال جو کم عمر ہمارے نوجوان ہیں، بچے ہیں، ان پہ نظر رکھیں اور ایسی ایکٹیویٹیز جو ہے اس میں وہ بالکل انوالو نہ ہونے دیں، مانیٹر کریں ان کے موبائلز کو، کیونکہ موبائل ایک ایسی ہے جس میں ایکسیس بہت زیادہ ہے، ہر قسم کے کنٹینٹ اس میں موجود ہیں اور اس میں کسی بھی آپ غلط راہ پہ چل سکتے ہیں۔ یہ تھی جی اس معاملے کی کہانی، جس میں رائے عاطف صاحب نے بتایا کہ اس معاملے کو جو ہے وہ کتنی مشکل سے جو ہے وہ پولیس نے ٹریس کیا، اور چھوٹے چھوٹے 2 بچے جس طرح سے انہوں نے بتایا کہ ان کی زندگی تباہ ہوئی اس خاتون کی اس حرکت کی وجہ سے، اور سوشل میڈیا کی وجہ سے جس طرح سے اب آپ نے دیکھا کہ رجحان جو سامنے آتا جا رہا ہے خاتون کے اس گھناؤنے فعل کے اوپر بھی کہا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال ہی تھا۔ ویڈیو کیسی لگی اس سے متعلق ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔